نام گل احمد مینی گلاب لکی نمبر 2، نام غضنفر مینی بہادر شیر ببر لکی نمبر 8، نام مبشر مینی خوشخبری دینے والا لکی نمبر 2، نام مستقیم مینی سیدھا لکی نمبر 5، نام شفیق مینی بہادر ہمدرد لکی نمبر 4، نام صدیق مینی دوست لکی نمبر 4، نام فضل الہی مینی میرے رب کا فضل لکی نمبر 5، نام حسن مینی حسین لکی نمبر 1، نام عتیق مینی کہنا اور پرانا بزرگ لکی نمبر 4، نام اشفاق مینی رحم دل ہمدرد لکی نمبر 5، نام غفار مینی رحم دل لکی نمبر 2، نام وقاص مینی مخلوص گروہ صحابی رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم لکی نمبر 8، نام حارث مینی شیر کاشتکار لکی نمبر 7، نام مصطفیٰ مینی منتخب لکی نمبر 7، نام حذیفہ مینی پرانا عربی نام لکی نمبر 5، نام وحید مینی اکیلا لکی نمبر 1، نام ناصر مینی فتح دینے حافظ حامی لکی نمبر 8، نام اویس مینی ایک بزرگ کا نام لکی نمبر 7۔